Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Welcome class 6 with the second part of the Song of Songs. Yesterday we started the first part and we read about the first page when Tansen was singing at the court of Shahanshah Jalaluddin Muhammad Akbar with his beautiful strains and songs, and he was amusing the people attending the court. Basically, it is a story of a teacher and student relationship that is symbolized by respect and true devotion. And today we are moving towards Sant Haridas, who was the teacher of Tansen. Tansen ने संत हरिदास के बारे में कहा था जब जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर ने कहा था कि मुझे लगता है कि इस दुनिया में तुमसे ज़्यादा सुरीला शख्स कोई नहीं है, तो जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर ने कहा था कि नहीं जनाब, कोई और भी है और वो मुझसे ज़्यादा सुरीला गा सकता है। जब शहनशाह अकबर ने उसे कहा कि तो फिर उसे दरबार में बुलाओ, वो यहाँ पे आके गाए, तो अकबर ने कहा कि वो यहाँ पे नहीं आएगा और मैं उसे जानता हूँ, अपने उस्ताद को जानता हूँ, वो यहाँ कभी नहीं आएगा। तो जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर ने कहा कि फिर अगर वो नहीं आता तो फिर शहनशाह सलामत शहनशाह खुद उसके पास जाकर उसका गाना सुनेंगे। तो यहाँ से हमारा होता है दूसरा पार्ट शुरू। ये जहाँ पे ग्रीन लाइन आपको नज़र आ रही है, यहाँ से आज हमने स्टार्ट करना है। So, yes, Siri, provided you do not come as the emperor of Hindustan. अगर आप थोड़ा पीछे कंटेक्स्ट में जाएं, very well उस्ताद जी, said Akbar smiling into Tansen's half scared eyes, if he won't come, I shall go to him myself. Will you take me to him? Yes, Siri, provided you do not come as the emperor of Hindustan. एक शर्त है, हाँ जनाब अली मैं ले चलूँगा। प्रोवाइडेड शर्त है एक, यू डोंट कम कि आप नहीं आएंगे एज द एम्परर ऑफ हिंदुस्तान, एक शर्त है कि आप हिंदुस्तान के शहनशाह के तौर पर नहीं आएंगे, आपको वहाँ पर भेस बदल कर जाना होगा। आई शैल गो एज ए हम्बल लवर ऑफ म्यूज़िक, आई शैल गो एज ए हम्बल लवर ऑफ म्यूज़िक, मैं मौसीकी के एक अदना से आशिक के तौर पे जाऊंगा, मैं मौसीकी के अदना से चाहने वाले के तौर पे जाऊंगा। हम्बल का मतलब आजज़, अदना सा, मैं शहनशाह नहीं बन के जाऊंगा, मैं एक आम आदमी बन के जाऊंगा। संत हरिदास was the man Tansen had spoken of. He had been Tansen's music teacher and he lived the austere life of a hermit. When Tansen and the emperor reached his hut, he was busy with his daily chores. When they asked him to sing, he smiled but said firmly, I am long past the age for singing. Even his favorite pupil could not persuade him to change his mind. Sant Haridas was the man Tansen had spoken of. यह आपको क्वेश्चन आंसर में पूछा जाएगा, about whom was Tansen speaking to. So Tansen बात कर रहा था संत हरिदास के बारे में। संत हरिदास ये बिल्कुल ऐसे ही जैसे मुसलमानों में सूफी कहा जाता है और ईसाइयों में सेंट कहा जाता है। और संत हरिदास तो हिंदुओं में से योगी कह लें, जोगी कह लें, जो दुनिया को छोड़ चुका हो, जो दुनिया को छोड़ के एक किनारे पे जा बैठा हो। संत हरिदास वाज द मैन, संत हरिदास वो आदमी था, तानसेन हैड स्पोकन ऑफ, जिसके बारे में तानसेन ने बात की थी। अब तानसेन पता कौन था? तानसेन शहनशाह अकबर के दौर का सबसे सुरीला और सबसे खूबसूरत आवाज़ रखने वाला मौसीकार और सिंगर यानी गवैया था। ही हैड बिन तानसेन्स म्यूज़िक टीचर, संत हरिदास तानसेन के मौसीकी के उस्ताद थे, वो तानसेन का मौसीकी का उस्ताद रहा था। एंड ही लिव्ड द ऑस्टियर लाइफ ऑफ ए हर्मिट। ऑस्टियर का मतलब स्ट्रिक्ट, नथिंग दैट गिव्स प्लेयर, मतलब कि आसाइशें तर्क कर दी, जैसे कुछ कहते हैं कि जनाब अब सर में तेल नहीं लगाना, जैसे कुछ कहते हैं कि अब हमने गोश्त नहीं खाना, यानी कि ज़िंदगी की आसाइशों को तर्क करके एक तरफ यानी कि सब्जियों पे या दरख्तों के पत्तों पे गुजारा कर रहा था, एक सख्त लाइफ गुजार रहा था। एंड ही लिव्ड द ऑस्टियर लाइफ ए हर्मिट, हर्मिट का मतलब सूफी या जोगी, और वो एक जोगियों जैसी तारकुद दुनिया लोगों जैसी ज़िंदगी गुजार रहा था।
ہرمٹ کا مطلب تارک الدنیا، جوگی جس نے دنیا چھوڑ کے جنگل میں ڈیرا لگا لیا ہو. وین تانسین اینڈ دی ایمپرر ریچڈ ہز ہٹ، وین جب تانسین اینڈ دی ایمپرر جب تانسین اور شہنشاہ ریچ ہز ہٹ اس کے دربار تک، ہٹ دربار ہونا چاہیے نا، ہٹ کا مطلب جھونپڑی. بھائی جو جس نے دنیا چھوڑ دیا وہ اپنا محل لے کے تھوڑا جنگل میں رہے گا، اس کے پاس تو ایک جھونپڑی ہے. تو جب یہ اس کی جھونپڑی میں پہنچے، ہی واز بزی ود ہز ڈیلی چورس، تو وہ اپنے روزمرہ کے کاموں میں مصروف تھا. ڈیلی چور سے مراد ڈیلی روٹین کے کام، اس نے روزمرہ کے جو کام کہ جناب یہ کہیں پہ گھاس کاٹ رہا ہے، کہیں بھی جناب وہ کوئی چیزیں اندر کر رہا ہے، یا کوئی اگر اس نے جانور رکھا ہوتا ہے اس کا خیال کر رہا ہے. He was busy with his daily chores when they asked him to sing. جب انہوں نے اسے گانے کو کہا. when they، یہاں پہ دے سے مراد شہنشاہ جلال الدین محمد اکبر اور اس کے ساتھ اس کا شاہی گویہ، اس کا رائل سنگر تانسین، جب ان دونوں نے اس سے کہا ٹو سنگ، گانے کو، انفینیٹیو ہے یہ. ہی اسمائلڈ، سنت ہری داس مسکرایا. بٹ سیڈ فرملی، لیکن اس نے سختی سے کہا، پوری پختگی سے، اس کی آواز میں ذرا بھی لرزش نہیں آئی. اس نے سیدھا کہہ دیا نو. آئی ایم لانگ پاسٹ دا ایج فار سنگنگ. آئی ایم لانگ پاسٹ، مدت ہوئی میں گزر چکا ہوں، دا ایج فار سنگنگ، اب میری گانے کی عمر نہیں رہی، میں بے سرا ہو گیا ہوا ہوں، میں اب نہیں گا سکتا. آئی ایم لانگ پاسٹ دا ایج فار سنگنگ، اب میری عمر اس طرح کی ہے کہ میں گانا کیا سناؤں گا. ایون ہز فیوریٹ پیوپل، حتیٰ کہ اس کا پسندیدہ شاگرد بھی، یہاں پہ PUPIL پیوپل سے مراد شاگرد، ڈائریکٹ ڈسائپل، ایک ایسا بندہ جس نے اس سے ڈائریکٹ کام سیکھا ہو. یہاں پہ تانسین نے اس سے براہ راست موسیقی سیکھی تھی. ایون ہز فیوریٹ پیوپل کوڈ ناٹ پرسوڈ ہم، پرسوڈ کا مطلب قائل کرنا، منا لینا. ٹو چینج ہز مائنڈ، اس کا فیصلہ، چینج ہز مائنڈ فیصلہ بدلنا. حتیٰ کہ اس کا سب سے پیارا شاگرد، حتیٰ کہ اس کا سب سے پسندیدہ شاگرد بھی اس کا فیصلہ تبدیل کروانے میں ناکام رہا. کوڈ ناٹ پرسوڈ، اسے بدل نہ سکا، اسے مائل نہ کر سکا کہ جناب، اب وہ اسے یہ بھی نہیں کہہ سکتا تھا کہ جناب یہ میرے ساتھ شہنشاہ اعظم ہے، یہ میرے ساتھ ہندوستان کا شہنشاہ ہے جس کے ایک اشارے پہ سینکڑوں لوگ قتل کر دیے جاتے ہیں، جس کے اشارے پہ فوجیں ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کر جاتی ہیں. تو وہ بھی اب وہ چونکہ بہروپ بدل کے گیا ہوا تھا. سنت ہری داس نے کہا کہ جناب نو کوشچن اباؤٹ اٹ، آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو سنگ فار یو. بٹ تانسین نیو ہاؤ ٹو گیٹ اراؤنڈ ہم. گیٹ اراؤنڈ ہم کا مطلب اس کا فیصلہ بدلانا. ٹو گیٹ اراؤنڈ ہم، ٹو پرسوڈ سم باڈی ٹو ایگری ٹو ڈو واٹ یو وانٹ. آپ نے کسی سے کوئی کام کروانا ہے، کسی سے کوئی بات منوانی ہے تو صرف باتوں سے ہی نہیں، ہو سکتا ہے کوئی ایکشن لینا پڑے، ہو سکتا ہے کہ کوئی ٹرک چلانی پڑے. اب یہاں پہ بٹ تانسین نیو، لیکن تانسین جانتا تھا، ہاؤ ٹو گیٹ اراؤنڈ ہم، کہ کیسے اس سے کام لینا ہے، کیسے اسے گانے پہ مجبور کرنا ہے، کیسے اس کا فیصلہ تبدیل کروانا ہے. ہی آفرڈ، اس نے پیشکش کی، کہا استاد جی سنیں. ٹو سنگ بیفور ہز گرو، گرو کا مطلب استاد، گرو کا مطلب ٹیچر. ہی آفرڈ ٹو سنگ بیفور ہز گرو، اس نے آفر کی، اس نے پیشکش کی کہ استاد جی میں آپ کے سامنے گاتا ہوں. اینڈ ہی میڈ اے ڈیلیبریٹ مسٹیک ایز ہی سینگ، جب وہ گا رہا تھا. ہی میڈ اے ڈیلیبریٹ مسٹیک غلطی، ڈیلیبریٹ جان بوجھ کر، اس نے جان بوجھ کر ایک غلطی کر دی، اس نے جان بوجھ کر ایک غلط سر لگایا. دیٹس ناٹ دا رائٹ نوٹ، یہ صحیح سر نہیں ہے، یہ صحیح سر نہیں ہے. تانسین کرائڈ دا ٹیچر امیزڈ، واٹ ہیز ہیپن ٹو یو، تمہیں کیا ہو گیا ہے. واٹ ہیز ہیپن ٹو یو، تانسین اس طرح سر نہیں لگاتے، تمہیں کیا ہو گیا ہے، میں تو حیران ہو گیا ہوں. کرائڈ ہز ٹیچر امیزڈ، اس کے استاد نے ہری داس نے حیرت کے عالم میں کہا تانسین تمہیں کیا ہو گیا ہے. That's not the right tone, تانسین. What has happened to you؟ یہ یاد رکھیں کہ یہ گفتگو ہندی میں ہو رہی تھی، انگلش میں نہیں ہو رہی تھی. تانسین تمہیں کیا ہو گیا ہے.
Tansen pretended not to understand his teacher and he made the same mistake again. Tansen pretended, तानसेन ने यूं दिखलावा किया, प्रिटेंड का मतलब जानबूझ कर दिखलावा करना, नॉट टू अंडरस्टैंड हिज टीचर, उसने ये दिखलावा किया कि उसे अपने उस्ताद की बात समझ नहीं आई. एंड ही मेड द मिस्टेक, सेम मिस्टेक अगेन, और उसने वही गलती दोबारा कर दी. एग्जॉस्पिरेटेड, अब तो गुस्सा चढ़ गया उस्ताद, एग्जॉस्पिरेटेड, गुस्से के आलम में. संत हरिदास टुक द तानपुरा फ्रॉम तानसेन्स हैंड एंड sang द राइट नोट. गुस्से के आलम में संत हरिदास टुक द तानपुरा फ्रॉम तानसेन्स हैंड, संत हरिदास ने तानपुरा तानसेन के हाथ से ले लिया. एंड sang द राइट नोट, और सही सुर गा दिया. देन ही वेंट ऑन टू द नेक्स्ट एंड टू द नेक्स्ट, और उसके बाद वो अगला सुर और उससे अगला सुर लगाता गया, उस सुर पे सुर बदलता गया. और यही कुछ तो वो चाहते थे. तानसेन और अकबर वहां पे क्या करने आए थे? हरिदास के सुर ही तो सुनने आए थे. द मेलोडी ऑफ हिज वॉइस spread across the forest, like the first glimmer of dawn or the fragrance of jasmine. Both Akbar and Tansen listened to him as if they were hypnotized, and the emperor realized that Tansen had spoken the truth. He had not known that music could be like this. He had certainly never heard anything like it before. The melody of his voice, उसकी आवाज़ का सुरीलापन, उसकी आवाज़ के सुर, spread, फैल गए, across the forest, जंगल में. उसकी आवाज़ के सुर जंगल में फैल गए. Like the first glimmer of dawn, जैसे सुबह की पहली किरण. और the fragrance of jasmine, या जैसे चंबेली की खुशबू. उसकी सुरीली आवाज़, उसकी खूबसूरत आवाज़ के सुर जंगल में सुबह की पहली किरण या चंबेली की खुशबू की तरह पूरे जंगल में फैल गए. बोथ अकबर एंड तानसेन लिसन टू हिम, अकबर और तानसेन दोनों उसे यूं सुन रहे थे एज इफ दे वर हिप्नोटाइज्ड, जैसे उन पर सहर तारी हो गया हो. हिप्नोटाइज का मतलब सहर तारी हो जाओ, जादू हो जाना, जैसे उन पर सहर तारी हो गया हो. एंड द एम्परर रियलाइज्ड, और शहनशाह को यकीन हो गया दैट तानसेन हैड स्पोकन द ट्रुथ, कि तानसेन ने सच ही कहा था. ही हैड नॉट नोन दैट म्यूजिक कुड बी लाइक दिस, उसे नहीं मालूम था, शहनशाह को नहीं मालूम था. ही हैड नॉट नोन दैट म्यूजिक कुड बी लाइक दिस, के मौसीकी इस तरह की भी हो सकती थी. ही हैड सर्टनली नेवर हर्ड एनीथिंग लाइक इट बिफोर, उसने यकीनन इससे पहले इस तरह की कोई चीज सुनी ही नहीं थी. As they walked back, the emperor suddenly broke the silence to ask Tansen, "Why can't you sing like him, Ustad ji?" As they walked back, जब वो वापस आ रहे थे, शहनशाह ने कहा जाता है कि बादशाहों का कलाम कलामों का बादशाह होता है. कहा जाता है कि बादशाह जो बात करते हैं वो बातों की बादशाह होती है. तो उसने जो बात की वो भी ज़बरदस्त थी, लेकिन उसका जवाब जो तानसेन ने दिया वो उससे भी ज़्यादा कमाल का था. As they walked back, जब वो वापस जा रहे थे, the emperor suddenly broke the silence. broke the silence का मतलब खामोशी तोड़ना, खामोशी को ख़त्म करना. broke the silence, दोनों खामोश चले जा रहे थे. इतना मौसीकी का सहर तारी हो गया हुआ था. सडनली अचानक शहनशाह ने खामोशी को तोड़ा. तानसेन, why can't you sing like that, like him? उस्ताद जी, वो तुम्हारे जो उस्ताद जिस तरह गाते हैं, तानसेन तुम उनकी तरह क्यों नहीं गा सकते? तानसेन स्माइल्ड, तानसेन मुस्कुराया. शहनशाह, I sing at your command, the command of the emperor, but Guruji's music springs from the depths of his soul, free and unasked. How can my music hope to reach those heights? तानसेन स्माइल, तानसेन ने कहा, देखें, जवाब देखें,
جواب بھی تانسین جو سب سے سویلا تھا تو اس کا جواب بھی سب سے زیادہ غضب کا تھا، سب سے زیادہ کمال کا جواب اس نے دیا. شہنشاہ آئی سنگ ایٹ یور کمانڈ دا کمانڈ آف دی ایمپرر. شہنشاہ میں آپ کے حکم پہ گاتا ہوں، میں شہنشاہ کے حکم پہ گاتا ہوں، مجبوری کے عالم میں گاتا ہوں. بٹ گرو جیز میوزک، لیکن گرو جی کی موسیقی، گرو جی سے مراد سنت ہری داس، لیکن سنت ہری داس کی موسیقی سپرنگس فرام دی ڈیپتھ آف ہز سول، ڈیپتھ گہرائی آف ہز سول، ان کی روح سے. لیکن گرو جی کی موسیقی، لیکن سنت ہری داس کی موسیقی ان کی روح سے نکلتی ہے، وہ فری ہے، آزاد ہے. اینڈ ان آسکڈ، اور کوئی کہتا نہیں اسے گانے کو، جب ان کی مرضی ہوتی ہے تب گاتے ہیں، جب ان کی مرضی ہوتی ہے تب گاتے ہیں. ہاؤ کین مائی میوزک ہوپ ٹو ریچ دوز ہائٹس، میری موسیقی ان بلندیوں تک پہنچنے کی توقع کیسے کر سکتی ہے؟ میری موسیقی، میرا سر کس طرح ان بلندیوں تک پہنچ سکتا ہے؟ وہ آزاد فضاؤں کے مسافر ہیں جبکہ میں شہنشاہ کے حکم پہ گاتا ہوں. تو یہاں پہ آزادی کی نعمت کا بھی ذکر مل گیا کہ جو بندہ آزاد ہے، جس کی روح آزاد ہے، صرف جسم نہیں، جس کی روح آزاد ہے، اس کی کارکردگی تو 100 گنا 1000 گنا زیادہ بہتر ہوگی ایک ایسے بندے کی نسبت جو شیڈول کے تحت، ایک ٹائم ٹیبل کے تحت کام کرتا ہے اور کسی کے کہنے پہ کام کرتا ہے. تو یہاں پہ سانگ آف دی سانگز کا سلسلہ ختم ہوا. 2 دنوں میں ہم نے اس کی ٹرانسلیشن کو ختم کیا ہے. انشاءاللہ کل ہم اس کے کویشچن آنسر کے سیشن میں چلیں گے. امید ہے کہ آپ تب تک اس کے ورڈ میننگز کو بھی تیار کریں گے اور اس کی ٹرانسلیشن کو بھی تیار کریں گے. اور اس کی جو موسیقی کے حوالے سے اس کا تھیم ہے اس چیپٹر کا، میں تانسین اور ان کے استاد کا جو لنک تھا اس کو بھی ذہن میں رکھیں گے. ایک لمحے کے لیے میں اس کے ورڈ میننگز آپ کے سامنے کرتا ہوں، انہیں آپ چاہیں تو نوٹ کر لیں. Emperor, humble, lover, music, austere, hermit, firmly, singing, pupil, persuade, deliberate, mistake, amazed, pretended, exasperated, melody, spread, hypnotized, realized, truth, suddenly, command, soul, unasked, spring, height. So see you tomorrow. Hope for the best. Khuda Hafiz.